ताजी खोखर उनके साहबजादे जो इस टाइम अरेस्ट हो चुके हैं, 25 साल की कैद। फिर इनकी दुश्मनी कब से ये चल रही थी? अकॉर्डिंग द FIR कि एक प्लाट पर कब्जा करना चाहते थे। माजिद सती उस कब्जे की राह में रुकावट। इनकी कोई पुरानी दुश्मनी नहीं थी। फर्क होकर के जो खानदान का शुमार है वो गुज़श्ता 3 से 4 दहाइयों में से रावलपिंडी के बाअसर खानदान। ताजी खोखर का जो शुमार था वो रावलपिंडी की उन शख्सियात में होता था जिसका हर तबके में असर उनके वालिद की भी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा जेलों में गुजरा। जो जेल की ज़िंदगी है वो खुद बयान करते हैं। मैं वो अपने ख्यालात का ये इज़हार कर रहे हैं कि जेल से निकल गई मैं आज़ादी दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं CMG डिजिटल। नाज़रीन, आज हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी, क्राइम एनालिस्ट और खुरम पाशा साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि ताजी खोखर उनके साहबजादे जो इस टाइम अरेस्ट हो चुके हैं, उनको बताया जा रहा है कि 25 साल की कैद। और ये माजिद सती ग्रुप जो है, आखिर इनकी दुश्मनी कब से ये चल रही थी? अस्सलाम वालेकुम सर। सर, मुझे बताइएगा कि फ़र्क खोखर को अरेस्ट कर लिया गया है माजिद सती कत्ल केस में, 25 साल की कैद हो गई है। ये माजिद सती ग्रुप जो है, ये इनकी कोई पुरानी दुश्मनी है? बेसिकली इनको अरेस्ट क्यों और किस वजह से किया गया, और 109 मशवरे में ये शामिल थे, ये सारा मामला क्या है? अच्छा, आपस में एक अच्छा तलक भी था इनका, ठीक है, जिसे आप दोस्ती भी कह सकते हैं इनका था। ताहम एक प्लाट का तनाज़ा पर ठीक है, इनका जो झगड़ा था उसमें एक प्लाट के कब्ज़े का मामला था। ठीक है, जो कहा यह जाता है, जो सती बरादरी की तरफ से इल्ज़ाम आयद किया जाता है, या अकॉर्डिंग द FIR जो इन पे इल्ज़ाम था कि एक प्लाट पर कब्ज़ा करना चाहते थे। माजिद सती उस कब्ज़े की राह में रुकावट था। ठीक है, पहले उस प्लाट के हवाले से कुछ पंचायतें भी इस हवाले से होती रही थी। अब जब देखा कि माजिद सती इनकी राह में रुकावट है तो उसको रास्ते से हटाने के लिए कत्ल कर दिया ठीक गया, है। करवा दिया गया। सो एक चीज़ तो ये क्लियर है कि इनकी कोई पुरानी दुश्मनी नहीं थी। नहीं थी, ठीक अच्छा, है, इसमें अब जाहिर है अब ये चीज़ें बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रही हैं। उम्र कैद की सज़ा हो गई है, 10 साल 10 लाख जुर्माना हो गया है। ये तो एक अदालत का फ़ैसला है। अभी हाई कोर्ट है, अभी बिल्कुल। सुप्रीम कोर्ट है। डेफिनेटली अब जो फ़र्क होकर की कानूनी टीम है, जो वकला हैं, वो इस फैसले के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट में जा सकते हैं, जाएंगे। ठीक है, आजकल में शायद चले भी जाएं। ज़ाहिर है इसका एक प्रोसीजर होता है। जब सेशन कोर्ट के फ़ैसले की अटेस्टेड कापियाँ मिलेंगी, उन कॉपीज़ की रोशनी, फैसले की ऑर्डर की कॉपीज़ की रोशनी में फिर वो हाई कोर्ट जाएंगे। अब डिपेंड करता है कि हाई कोर्ट सेशन कोर्ट के फ़ैसले को बरकरार रखती है या कोई लचक पैदा कर उनकी सज़ा को मुअत्तल भी कर सकती है। अब ये डिपेंड करता है हाई कोर्ट। बिल्कुल ऐसी। बेफर्क अगर हाई कोर्ट इस फैसले को बरकरार रखती है, देन इनके पास ऑप्शन है कि सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। वो एक कानूनी जंग है जो चलती रहेगी। बिल्कुल, लेकिन यहाँ पे जो अब तक जो चीज़ सामने आई है, जो बड़ी अहम है मेरे नज़दीक है, मुख्तलिफ लोगों के नज़दीक भी है, कि जो एक कमाल मज़ाहरा हुआ इत्तेहाद का सती बरादरी, प्लस जो उनकी एक पोटोहार का उन्होंने एक इत्तेहाद बनाया हुआ, पोटोहारी जो लोग हैं सारे, तो कोई सोच भी नहीं सकता था कि सती बरादरी इस लेवल तक जाके केस को परसू करे, इतनी पैरवी उसकी कर रहे हैं। क्योंकि जहाँ तक रहा इस बात में तो कोई दो राय नहीं है कि फ़र्क होकर के जो ख़ानदान का शुमार है वो गुज़श्ता 3 से 4 दहाइयों में से रावलपिंडी के बाअसर ख़ानदान, और हर लिहाज से, पैसे के लिहाज से भी तगड़े, या दूसरे पहलू में अगर आप कहेंगे बदमाशी के लिहाज से भी ये हमेशा तगड़े रहे। ठीक है, फ़र्क होकर के वाले ताजी खोखर का रावलपिंडी, बल्कि अगर आप ये कहें कि रावलपिंडी डिवीज़न, उसकी इर्द गिर्द के भी जो इजला थे, वहाँ पे एक हमेशा से खासा रसूख रहा। और ज़ाहिर है वो हमसे पहले, अभी हम तो फील्ड में नहीं थे, हम स्टूडेंट लाइफ में होंगे, वो तो जुल्फ़कार अली भट्टू मरहूम के दौरे हुकूमत से चलते आ रहे थे ना। और उस दौर में भी उन्हें 16 NPO के तहत भी नज़रबंद भी किया जाता था, सियासी मामलात भी थे, क्योंकि ताजी खोखर का जो शुमार था वो रावलपिंडी की उन शख्सियात में होता था जिसका हर तबके में असर रसूख था। ख़्वाह वो सियासतदान है, ख़्वाह वो कारोबारी शख्सियात हैं, ख़्वाह वो पुलिस अफसरान हैं, ख़्वाह वो ब्यूरोक्रेसी है, उनका एक कमाल तल्लक रहा है।
اب آپ کہیں کہ وہ تعلق کیسے نظر آتا ہے، تو جب تاجی کھوکر کی وفات ہوتی ہے تو ان کی نماز جنازہ سے لے کر ان کے گھر جو تعزیت کرنے آنے والے جو مہمانوں کا ایک سلسلہ تھا، آپ اگر وہ مہمان دیکھ لیں تو پاکستان لیول کی کون سی ایک ایسی اہم شخصیت تھی نہیں تھی جو ان کے گھر تعزیت کے لیے فرق کھوکر کے پاس نہ گئی. سارے آئیں. ٹھیک ہے، ایک اثر رسوخ علم. پھر دوسرا، چونکہ پراپرٹی کے کام سے منسلک رہے، اور یہ چیزیں تو فرق کھوکر اپنے کئی انٹرویوز میں خود بیان کرتے ہیں کہ کتنے کتنے لاکھ کنال، کتنے کتنے مربع، بالکل سینکڑوں مربع، ایسے ہی ہے. اور جو صرف راول پنڈی میں نہیں، پنجاب کے مختلف شہروں میں ان کی جائیدادیں موجود وہ ہیں. تو کہتے ہیں ہمیں زمین سے پیار. اس بات کا بھی وہ برملا اظہار کرتے ہیں، بالکل وہ ایسے چیز ہی کو ہے. چھپاتے نہیں کہ ان کے والد کی بھی زندگی کا ایک بڑا حصہ جیلوں میں گزرا. انہوں نے خود جیل کاٹی اور 8 سے 10 سال مسلسل وہ بھی جیل میں رہے، قتلوں میں رہے. اور اس کے بعد وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ مجھے سزائے موت کی کوٹری میں بند رکھا جاتا تھا. مطلب جو جیل کی زندگی ہے وہ خود بیان کرتے ہیں. ابھی میری ایک ویڈیو ایک ان کی نظر سے گزر رہی تھی کہ وہ ایک پہاڑی مقام پر ہیں تو ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، تو اس میں وہ اپنے خیالات کا یہ اظہار کر رہے ہیں کہ جیل سے نکل کے ہی میں آزادی دیکھ رہا ہوں. آزادی دیکھ رہا ہوں. دیکھیے وہ چیزیں اب ڈھکی چھپی نہیں ہیں. جہاں تک رہی بات ان کی مقدمات کی، تو سینکڑوں مقدمات ہیں ابھی بھی ہیں. ٹھیک ہے، کلیئر ہو گئے نا، بری کلیئر ہو ہو گئے، گئے. کلیئر ہو گئے. جس طرح اب ان کے والد پہ بھی تھا ایک صابرہ بی بی 2012 میں قتل ہوتا ہے، اس کا مقدمہ تاجی کھوکر کے خلاف، فرق کھوکر کے خلاف، ان کے بھائی کے خلاف، دیگر ساتھیوں کے خلاف درج ہوتا ہے. اس مقدمہ قتل میں ہی جب عدالت سے، یا اور بھی چند دیگر مقدمات تھے، تو فرق کھوکر کو عدالت سے جیل منتقل کیا جا رہا تھا، تو راستے میں ان کی ٹیم آ جاتی ہے، 20 اور وہ بتا رہے کہ چھڑا کے لے جاتے ہیں. چھڑوا کے لے جاتی ہیں. یہ بھی ایک چیز چل رہی ہے کہ فرق کھوکھر جو ہے وہ جیل سے بھاگ گئے، وہ فرار پرانی ہو گئے. بات، ہاں وہ پرانی ہے، پرانی 2013 کی غالباً بات، وہ 13 کی بات ہے. لیکن وہ ابھی چیزیں وہ ٹرینڈنگ میں آ گئی. وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی پتہ نہیں پھر سے بھاگ گئے ہیں. پرانی بات ہے کہ وہ واقعہ پیش آیا، فرق ہو کر فرار ہو گئے، لیکن 2 روز بعد ہی یا 3 روز بعد ہی دوبارہ وہ سرنڈر کر گئے. ٹھیک اب ہے. اس میں بھی 2 آرا آتی ہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ ہم نے گرفتار کیا، جبکہ فرق کھوکر گروپ کا کہنا ہے کہ انہوں نے سرنڈر کر دیا. سرنڈر کر دیا. تو ان کی جو لائف ہے وہ مقدمات کے حوالے سے ہمیشہ ہی تنازعات کا شکار رہی. ہر دور میں ان کے خلاف کوئی نہ کوئی مقدمہ چلتا درج آ ہوتا رہا. رہتا ہے. ایون کہ جب فرق کھوکر کی بیوی کا معاملہ آیا، ان کے قتل کی بھی ایف آئی آر ان کے خلاف درج ہوتی ہے، انہی کے خلاف ہوگی. فرق کھوکر کے خلاف درج ہوئی، اور ان کے جو بردر ان لا تھے علی رضا، ان کی مدعیت میں درج ہوئی. اگر آپ مقدمات کی ہسٹری کو دیکھیں اس خاندان کی، تو وہ ایک بڑی لمبی لسٹ ہے. یہ تو میں ایک چیدہ چیدہ سے مقدمات کا ذکر کیا. تو وہ فرق ہو کر خود اپنے انٹرویوز میں کہتے ہیں کہ جیلیں میرے لیے کوئی نئی نہیں ہے، وہ ہمارا دوسرا گھر ہے، کیونکہ ان لوگوں کی زندگی کا ایک طویل حصہ جیلوں میں گزر گیا، اچھا سر، مقدمات میں گزر گیا. جب ان کو اریسٹ کیا گیا کہتے کہ کمرہ عدالت میں سے جو ہے ان کے گارڈز تھے اور باہر آتے میں جتنے لوگ تھے ان کو سب کو ہٹا دیا گیا ہے تاکہ وہاں پہ کوئی ایسی جو ماحول نہ کریٹ ہو جائے کہ جہاں پہ ماحول خراب ہو. ان کو ریموو کر کے پھر ان کو جو ہے نا وہ وہاں سے لے کے گئے ہیں. ابھی یہ کون سی جیل میں ان کو شفٹ کیا گیا؟ اچھا، اس میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ کے لیے بہت بڑا امتحان ہوتا ہے. ماجد ستی قتل کیس کے حوالے سے جب بھی عدالت میں تحقیق ہوتی تھی، ٹھیک ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ستی برادری کا بھی ایک جمع غفیر جو تھا بالکل ہوتا ہے عدالت کے باہر سر، موجود ایسے ہی ہوتا ہے. تھا. اسی طرح جب فرق ہو کر پیشی پر آتے تھے تو ان کے ساتھ بھی درجنوں نہیں سینکڑوں لوگ ہوتے تھے، گاڑیوں کے لمبے قافلے بھی ہوتے تھے. بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ عدالت کے بعد ان دونوں گروپوں کے مابین کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوا. بالکل ایسے ہی جس سر. دن فیصلے کا دن تھا اس دن بھی دونوں گروپوں کے سینکڑوں لوگ موجود تھے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ راول پنڈی انتظامیہ کا ایک بہت بڑا امتحان تھا جس میں وہ کامیاب ہوئی، لا اینڈ آرڈر کو مینٹین رکھا. ٹھیک ہے. ورنہ خدا نہ خاصا دونوں گروپوں کا آپس میں جھگڑا، اور عموماً یہ ہوتا ہے بالکل ہو جاتا عدالتوں ہے میں، سر، آپ دیکھتے نہیں 2 گروپ آپس میں گتم گتھے ہی ہو جاتے ایسے ہی ہیں. ہو جاتا ہے سر. اس کے بعد ایک بڑی اہم بات میں آپ کو یہاں بتاؤں گا کہ جس وقت سی سی ڈی کا قیام عمل میں آیا، آپ کو پتہ ہے پورے پنجاب میں آپریشن ہوئے، بالکل ایسے ہی. ہر ضلع لیول پہ ہوئے. اسی طرح راول پنڈی میں جو ٹاپ آف دا لسٹ تھے وہ فرق کھوکر تھے جو سی سی ڈی کا ٹارگٹ تھے.
اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. فرق ہوکر نہیں اور بہت سارے گروپ. اب راولپنڈی میں بھی بے شمار گروپس ہیں جن کا فرق ہوکر کے ساتھ تعلق ہے یا ان کے مخالفین کے ساتھ تعلق ہے. اور وہاں پہ ایک اور جو کلچر بڑا کچھ سالوں میں دیکھنے میں آیا کہ وہاں پہ کلچر کیا پروموٹ ہوا, لمبے بالوں. بالکل ایسی ہے, ٹھیک ہے, بڑی بڑی مونچھیں بڑی اور مونچھیں, داڑھی. داڑھیاں, لمبے لمبے بال. ایون ایک دور میں فرق ہوکر کے اپنے لمبے لمبے بال تھے. سر جو قمیضوں کا ٹرینڈ ہے وہ بھی وہ لینتھی ہے. سارا ٹرینڈ سارے ہاں راولپنڈی سے بالکل ایسی ہے. اب اس میں آپ کو پتہ ہے جب سی سی ڈی نے ایکشن شروع کیا تو ایک وہ ولی لالا گروپ تھا جو افغانی تھا, ان کے خلاف بھی ایکشن ہوا. بالکل. اور بہت سارے ایسے نامور کرمینلز تھے جن کے خلاف ایکشن بھی ہوا, وہ اپنے انجام تک بھی پہنچے. وہیں سی سی ڈی کا ٹارگٹ فرق ہوکر بھی. اس کی مین وجہ یہ تھی کہ جب سی سی ڈی نے یہ اعلان کیا ڈالا کلچر کے خلاف, بالکل ایسے تو ڈالا کلچر کا راولپنڈی ڈویژن میں انٹروڈکشن اگر آپ یہ کہیں کہ وہ ایک ہوکر برادری نے کرایا تو اس میں بھی شک کوئی نہیں, کیونکہ یہ ٹرینڈ ان لوگوں نے دیا کہ درجنوں گاڑیوں کے قافلے جا. بالکل ایسی تھا سر. اور فرق ہوکر کے پاس آپ کو پتہ ہے دنیا کی قیمتی ترین گاڑیوں کے شوقین ہیں بہت زیادہ. سارا قافلہ جانا, وہ بے شمار سوشل میڈیا پہ ایسی ویڈیوز بھی اویلیبل ہے. اب وہ جو کلچر تھا وہ نکلا ہی سمجھ لیں تاجک ہوکر کے ڈیرے سے تھا. وہ تو ٹارگٹ تھے اس حوالے سے. پھر سی سی ڈی یہ چیزوں کو دیکھتی ہے کہ اگر کوئی شخص ان معاملات میں ہے, اس کا ریکارڈ کیا ہے. اگر آپ فرق ہوکر کے ریکارڈ کے پیچھے جائیں گے تو مقدمات کی ایک لمبی فہرست بھی تھی. اس دور میں فرق ہوکر کو سی سی ڈی سے خاصے خطرات لاحق تھے. اور اس دوران ہی آپ کو یاد ہوگا کہ پھر فرق ہوکر نے اپنی سیاسی زندگی کا آغاز کیا. حالانکہ ان کے گھرانے کا, ان کے خاندان کے لوگوں کا پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک بڑا عرصہ رہا ہے. ان کے جو عزیز تھے حاجی نواز کھوکر, وہ ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی بھی رہے. مصطفیٰ نواز کھوکر ان کے جو صاحبزادے ہیں وہ پیپلز پارٹی کے بڑے اہم رہنما بھی رہ چکے ہیں. اس کے بعد آج کل بھی وہ کہاں سے متحرک ہیں. لیکن فرق ہوکر نے جمعیت علماء اسلام میں جانے کو ترجیح دی. اس سلسلے میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقاتیں, مولانا فضل الرحمان صاحب سمیت تمام قائدین کا تاجک ہوکر کے ڈیرے پہ آمد بھی ہوئی. انہوں نے پورے ایونٹس وہاں پہ رکھے. تو ایک انہوں نے اپنی ایک پولیٹیکل لائن کا آغاز کر لیا یہیں سے. اب اس دوران بھی جمعیت علماء اسلام میں شمولیت کے باوجود بھی 2-3 ایسے واقعات ہوئے کہ جس میں فرق ہوکر کی گاڑیوں کو روکا گیا, چیک کیا گیا, ویپن تھے اس میں, آپ کو یاد ہوگا گرفتار بھی کر لیا. بالکل ایسی ہے. اور پھر بڑی اہم شخصیات کی مداخلت پہ ان کو رہائی بھی ملی. یہ بھی واقعات چل رہے تھے ساری چیزیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام کی شکل میں فرق ہوکر کے لیے ایک پروٹیکشن آ گئی. ٹھیک ہے. اور شاید ان کا یہ فیصلہ سی سی ڈی کی توجہ ہٹانے میں کامیاب ہو گیا. اب جہاں تک رہی بات اب بھی اس حالیہ مقدمے کے حوالے سے, جو ان کے قانونی رائٹس ہیں وہ استعمال کریں گے. سر 25 سال کے لیے جو قید ہے, ہاں جی, لوگ بتا رہے ہیں کہ جی یہ تو ایسے ابھی یہ جائیں گے اور واپس باہر آ جائیں گے. قید جو ہے 25 سال جو ہے وہ غریب کو ہی ہوتی ہے. لوگ اس پہ جو ہے نا اپنی رائے دے رہے ہیں. آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جس وقت ماجد ستی قتل کیس میں فرق کی ہوکر کی انوالومنٹ سامنے آئی تھی تو کوئی یہ چیز سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ستی برادری اتنی اسٹرانگ پیروی کرے گی. بالکل ٹھیک ہے. اب اگر آپ ماجد ستی کا مقابلہ فرق ہوکر کے ساتھ کریں تو وہ ان کے مقابلے میں کمزور بندہ, اس کا فرق ہوکر کے ساتھ مقابلہ آپ نہیں کر سکتے. لیکن ان کی برادری نے, اس کے عزیز و اقارب نے, اور پھر وہ جو ان کا ایک پوٹوہار اتحاد تھا, اور انہوں نے اس اتحاد کا واقعی عملی طور پہ مظاہرہ کیا. ستی گروپ نے, ان کے وکلا, ان کی جو قانونی ٹیم, جو لیگل ٹیم جو ساری اس پہ کام کر رہے ہی اس کیس کے اوپر پورا سر پہ چڑھے ہوئے. بالکل. اور وہ چونکہ مناسب پیروی تھی, انہوں نے کوئی قانونی کمزوری رہنے نہیں دی. ہر چیز کو پراپر طریقے سے جب انویسٹیگیٹ ہوا, فرق ہوکر اس میں قصوروار پائے گئے, تو عدالت نے بھی ان تمام شواہد کی بنا پر ان کو سزا دی. بالکل. اب ہائی کورٹ میں جب یہ معاملہ جائے گا, آنے والے چند دنوں میں یہ نظر آئے گا کہ فرق ہوکر کی ٹیم ہائی کورٹ میں اس فیصلے کے خلاف جائے گی. اب اگر اسی جان فشانی کے ساتھ ان کی بھی لیگل ٹیم محنت کرے گی, پیروی کرے گی, بالکل ایسے ہی ہے, تو ابھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فرق ہوکر کے لیے اتنا آسان ہوگا.
मुश्किल है। ठीक है, अब ये डिपेंड करता है, फिर मैंने कहा कि ज़ाहिर है अब जो हाई कोर्ट के जजेस हज़रात हैं उन्होंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल। अब वो देखते हैं कि इस सज़ा को मुअत्तल करते हैं या सेशन कोर्ट का फैसला बहाल करते हैं। सर लास्ट में बताइएगा कि अभी इनको कहाँ पे मुंतकिल किया गया अच्छा है? जी, इन्हें डयाला जेल मुंतकिल किया गया था, अडियाला जेल में अभी? लेकिन वहाँ से फिर उसी रात को इन्हें मियाँ वाली जेल मुंतकिल कर दिया। ठीक है। उसमें 2-3 चीज़ें बड़ी अहम है। एक तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक है। कि आपको पता है कि अडियाला जेल पहले ही एक सिक्योरिटी रिस्क है, बिल्कुल। कि हमारे मुल्क के एक अहम तरीन सियासी रहनुमा वहाँ पे ऑलरेडी हैं, ठीक कुछ है। और सियासी शख्सियात भी वहाँ पे हैं, ठीक है। तो वो तो पहले ही एक सिक्योरिटी जोन ठीक है। बड़ा सख्त है वहाँ पे। एक तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से किया गया। दूसरा ये भी कहा जाता है कि इनको थोड़ी तंगी देने के लिए भी मियाँ वाली जेल भेजा गया है, क्योंकि अडियाला जेल में फ़र्क होकर का अपना अच्छा खासा सर रसूख है, बहुत ज़्यादा सर रसूख है, और वहाँ के जो कैदी या वलाती उनमें खुशी की लहर भी दौड़ गई थी कि फ़र्क होकर अंदर आ रहे हैं। क्योंकि इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि फ़र्क होकर जब जेल में होते हैं वो जेल के अंदर का खासे रफाई काम कराते हैं और बहुत सारे काम किए भी हैं जेलों में। तो वो मेरा ख्याल है मियाँ वाली वाले खुश होंगे कि चलो फ़र्क होकर मियाँ वाली जेल में आ गए हैं, तो मियाँ वाली जेल में कोई फलाई काम वो करेंगे जिससे कोई कैदियों और हवालातियों की उनके लिए बेहतरी, कोई बेहतरी आ जाएगी ठीक है? उनके लिए। लेकिन ये एक प्रोसीजर चलते हैं, इसमें कोई अनहोनी बात नहीं है, ठीक है। ये इंतज़ामिया गवर्नमेंट का इख्तियार है कि वो जिस जेल में चाहे रख सकते हैं। बिल्कुल सर, आज ऐसे ही मियाँ वाली जेल में है तो कल उन्हें हो सकता है लाहौर में किसी जेल में शिफ्ट कर कहीं दें, पे भी ये शिफ्ट कोई- करो, उनके ये पास कोई बड़ी ऑप्शन है। बात नहीं है, ठीक है, अकॉर्डिंग द लॉ ये कोई बड़ी बात नहीं है। इसलिए इन चीज़ों को इतना हवा नहीं बनाना चाहिए। बाकी वो मैनेजमेंट बेहतर समझती है कि समझती है इस उन्होंने चीज़ को। क्यों ये किया, लेकिन ज़्यादा राय इसमें यही है कि सिक्योरिटी रिस्क की वजह से अडियाला जेल में चूँकि बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी ऑलवेज अलर्ट भी है, और फ़र्क होकर के लिए ज़ाहिर है एक जम्मे गफ़ीर मुलाकातों के लिए जाए, बिल्कुल ऐसे ही सर। ठीक है। तो वो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी उन्होंने इस चीज़ को देखा होगा कि भाई इस शख्स को दूर दराज ही दूर ही भेजें, भेजिए। ताकि पिंडी से जिससे मुलाकात करने जाना है उसको थोड़ा ट्रैवल तो करना पड़ेगा। ट्रैवल तो करना पड़े। जी बिल्कुल नाज़रीन, सीनियर सहाफ़ी खुरम पाशा साहब हमारे साथ मौजूद थे, और फ़र्क होकर और ताजी खोकर माजिद सत्ती ग्रुप जो इनसे रिलेटेड हमने आज इस पे जो बात की है डिटेल में, और आप इस हवाले से क्या राय रखते हैं अपनी कमेंट सेक्शन में हमें लाजमी बताइएगा। इसी के साथ अपने होस्ट आमिर भट्ट को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।